नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरतुल जुमा की आयात 9 ता 11 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। इस सूरत के तीसरे और आखिरी हिस्से में नमाज जुमा का जिक्र है। यही वजह है कि इस सूरत का नाम सूरह जुमा रखा गया है और इज्तिमाई जुमा के इस पहलू की अहमियत का अंदाज़ा इससे होता है कि इसके लिए ज़ोहर की नमाज मुख्तसर कर दी गई है, यानी ज़ोहर के 4 फ़राइज़ की बजाय सिर्फ 2 रखते रह गई हैं और बाकी 2 रकतों की जगह खुतबा यानी तालीम व तअल्लुम को लाजिम कर दिया गया है। इस प्रोग्राम की अहमियत पिछले ज़माने में और भी ज़्यादा थी, जब ना स्कूल थे, ना कॉलेज थे, ना यूनिवर्सिटियाँ थी, ना किताब दस्तयाब थी, ना अखबार छपते थे और ना ही ऑडियो वीडियो की सहूलियात मैसर थीं। जुमा के दिन शहर की जामिया मस्जिद में दूर दराज से देहात के लोग सुबह 7-8 बजे ही पहुंचना शुरू हो जाते थे। इस दौर में जुमा सिर्फ शहरों में अदा किया जाता था, देहात में जुमा नहीं होता था। जुमा के इज्तिमात तो आज भी मुनक्कद होते हैं, लोग जौक दर जौक उनमें शिरकत भी करते हैं, खुतबे भी पढ़े और सुने जाते हैं। लेकिन इस इज्तिमा का बुनियादी फ़लसफ़ा और असल मकसद मजमूई तौर पर हमारी नज़रों से उजल हो गया है। जैसे कि इकबाल ने कहा, रह गई रस्म अज़ां रूह बलाली न रही, फ़लसफ़ा रह गया तलकीन गज़ाली न रही। बहरहाल आज का इज्तिमाए जुमा के हवाले से जो ज़ाहरी एहतमाम देखने में आता है, उसकी हैसियत उस इमारत के खंडर की सी है जो अरसा दराज से ज़मीन बोस हो चुकी हो। लेकिन इन खंडरात को देखकर अंदाज़ा किया जा सकता है कि ये इमारत बहुत अजीमुश्शान थी। हम अब सूरत जुमा की आयत 9 से 11 तक का मानी और मफ़हूम समझने की कोशिश करते हैं और अल्लाह ताला हमारे मुसलमानों में जुम्मे की अहमियत जो है उसी तरीके से पैदा कर दे, उसी तरीके से शौक़ और जज्बा पैदा कर दे जिस तरह हमसे पहले हमारे सहाबाईन, सहाबा कराम, तबा ताबईन जो थे उनके दिलों में था। अल्लाह ताला हमें दीन की रग़बत अता फ़रमाए, आमीन। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुम्मति फ़स्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बै। ए ईमान वालो, जब तुम्हें पुकारा जाए नमाज के लिए जुमा के दिन तो दौड़ो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ और कारोबार छोड़ दो। नमाज तो बहरहाल अल्लाह का ज़िक्र है ही, लेकिन यहाँ अल्लाह के ज़िक्र से खसूसी तौर पर खुतबा जुमा मुराद है। अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो का मतलब ये नहीं कि भागते हुए आओ, बल्कि इससे मुराद मुस्तदी से चल या वहाँ पे खड़े होना या जल्दी से जल्दी वहाँ पहुँचने की कोशिश करना। नमाज के लिए भाग कर आने से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, लेकिन यह है कि इससे मुराद टाइम पर पहुँचना भी है। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, यही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम इल्म रखते हो, यानी कि अगर तुम जान जाओ कि इसकी अहमियत क्या है तो फिर तुम उसके लिए सब कुछ छोड़कर सबसे पहले नमाज जुमा के लिए पहुंचने की टाइम पर कोशिश करें। फ़ैज़ा कुज़ियतिस्सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, फिर जब नमाज पूरी हो चुके तो ज़मीन में मुंतशिर हो जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो। यानी जुमा के हवाले से इस्लाम में यहूदियों के यौम सब्त जैसी सख्ती नहीं है कि पूरा दिन अल्लाह की इबादत के लिए महसूस कर दो, बल्कि मुसलमानों पर ये अल्लाह ताला का फजल व करम है कि उस दिन सिर्फ ये तकाजा है कि वो नमाज जुमा से पहले अपने तमाम काम काज छोड़ें, नहाएं धोएं, अच्छे कपड़े पहनें, खुशबू लगाएं और बर वक्त मस्जिद में पहुँच जाएँ ताकि तालीमी और तरबियती नशिस्त से भरपूर फ़ायदा हासिल कर सकें। इसीलिए नमाज जुमा के लिए अव्वल वक्त मस्जिद में आने वाले को हदीस में ऊँट की कुर्बानी के बराबर सवाब की बशारत दी गई है। इसी तरह नमाज जुमा तर्क करने वाले के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त वईद सुनाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन तरक सलासा जुमअतिन मिन गैरी उज़्रिन तुबी आला कल्बी
جو شخص بغیر کسی عذر کے مسلسل 3 جمعے ترک کر دے اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے۔ اس وعدی حکم میں یہی فلسفہ کار فرما ہے کہ مسلمانوں کے درمیان کوئی ایک فرد بھی ایسا نہ ہو جو تعلیم و تربیت کے اس اجتماعی پروگرام سے مستقل طور پر کٹ کر رہ جائے۔ بہرحال جمعہ کے دن شرعی مصروفیت صرف نماز جمعہ کی ادائیگی تک ہی ہے، اس کے بعد ہر کوئی اپنی دنیاوی مصروفیات کے لیے آزاد ہے۔ اس لیے حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ جمعہ کے دن آدھی چھٹی قرآن مجید کے مذکورہ حکم کے مطابق کرے۔ یعنی اگر جمعہ کے دن لوگوں کو آدھی چھٹی دینا ضروری ہے تو یہ چھٹی صبح کے وقت ہونی چاہیے تاکہ لوگ آسانی سے نماز جمعہ کی تیاری کریں، نماز ادا کریں اور نماز کے بعد معمول کے مطابق اپنے کام نپٹائیں۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اللہ کو یاد کرو کثرت سے تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ جمعہ کے دن سورہ کہف ہے، اس کی تلاوت کی جانی چاہیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس شخص نے جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کی اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس جمعے سے لے کے اگلے جمعے تک اس کے گرد نور کا احاطہ فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا، اور جب انہوں نے دیکھا تجارت کا معاملہ یا کوئی کھیل تماشا تو اس کی طرف چل پڑے۔ وَتَرَكُوكَ قَائِمًا، اور آپ کو کھڑا چھوڑ دیا، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یہ خاص طور پر منافقین کے طرز عمل کا ذکر ہے کہ وہ تجارت اور کھیل تماشے کو اللہ کے ذکر پر ترجیح دیتے ہیں۔ اس آیت کا شان نزول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ مدینہ طیبہ میں شام سے ایک تجارتی قافلہ عین نماز جمعہ کے وقت آیا اور اہل شہر کو اطلاع دینے کے لیے ڈول بجانے شروع کر دیے۔ چونکہ قحط کا زمانہ تھا لہذا حاضرین مسجد قافلے کی آمد کی اطلاع پا کر فوراً اس کی طرف لپکے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ اکثر لوگ اس دوران اٹھ کر چلے گئے اور تھوڑے لوگ باقی رہ گئے جن میں عشرہ مبشرہ بھی شامل تھے۔ واضح رہے کہ یہ واقعہ ہجرت کے بعد بالکل قریبی دور کا ہے، جبکہ لوگوں کو صحبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فیض یاب ہونے کا موقع بہت کم ملا تھا۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ ابتداء میں عیدین کے خطبے کی طرح جمعہ کا خطبہ بھی نماز کے بعد ہوتا تھا، اس لیے خطبہ کے دوران اٹھ کر جانے والے لوگوں نے یہی سمجھا ہوگا کہ نماز تو پڑھی جا چکی ہے، اس لیے اب اٹھ جانے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ بہرحال اس آیت میں بھی ڈانٹ کا انداز ہے اور اس میں جس واقعے کی طرف اشارہ ہے اس سے بھی مسلمانوں کی صفوں میں اسی کمزوری کی نشاندہی ہوتی ہے جس کا ذکر اس سے پہلے سورہ حدید کے مطالعے کے دوران ہم کر چکے ہیں۔ قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ کہیں بہتر ہے کھیل کود اور تجارت سے، اور اللہ بہترین رزق عطا کرنے والا ہے۔ اب یہ بات جو ہے وہ ظاہر کر رہی ہے کہ جمعہ کے دن کی جانے والی تجارت اگر کوئی جمعہ چھوڑ کے تجارت کرتا ہے تو اس میں کوئی برکت نہیں ہے، اور فضول کاموں میں یعنی کھیل کود میں ٹائم ضائع کر دینا اور جمعہ کی نماز ادا نہ کرنا یہ بھی منافقت کی نشانی ہے۔ اور اللہ جو ہے وہ بہترین رزق عطا کرنے والا ہے۔ یعنی کچھ لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جمعہ کے دن جمعہ کے ٹائم اپنی دکان بند کریں گے تو ان کے کاروبار میں ان کے رزق میں کمی آ جائے گی، تو ان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں واضح الفاظ میں فرما رہا ہے کہ واللہ خیر الرازقین، کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے رحم و کرم سے ان کی سوچ سے بڑھ کر رزق عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں، ہمارے بچوں کو، ہمارے نوجوانوں کو جمعے کی رغبت اور توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری مسجدوں کو آباد کرے 5 وقتہ نماز میں بھی اور نماز جمعہ کے لیے بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنا فرمانبردار بنا لے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔